अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको अज़हर सदीक़ साहब के चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। वो आजकल अपने निजी दौरे पर हैं और उन्होंने ये ज़िम्मेदारी मुझे सौंपी है। और जब आपकी दोस्ती हो तो फिर आपको साथ निभाना पड़ता है। कुछ सवालात भेजे उन्होंने, मेरे सामने रखे लंदन के हवाले से, और ख़ुसूसी तौर पर जवेद लतीफ़ का जो बयान आया, इस पर मैंने लैला से भी वीडियो की है, आप सुन भी सकते हैं। लेकिन ये जो सवालात उन्होंने पेश किए, मैं इनका जवाब आपके सामने रख देता हूँ। पहला सवाल उन्होंने ये किया कि लंदन में क्या हो रहा है। पाकिस्तान का हर शख्स जो पाकिस्तान की सियासत के अंदर दिलचस्पी रखता है, वो ये जानना चाहता है कि लंदन में नवाज शरीफ साहब अब कौन सा प्लान तरतीब दे रहे हैं। हमने पिछले कुछ अर्से में ये देखा है कि नवाज शरीफ साहब का किरदार पाकिस्तान की सियासत से माइनस नहीं हो सका। इमरान खान साहब ने अपने जलसों के अंदर मुतअद्दिद दफ़ा ये बात कही कि लंदन से बैठकर एक साजिश तैयार की गई, उसके किरदार पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे। इन किरदारों ने अपने लोकल हैंडलर्स के ज़रिए मिलकर इस हुकूमत को कराया। अब एक नई साजिश लंदन में तैयार की जा रही है। ये साजिश किसी को गिरफ़्तार करने के हवाले से है, और इमरान खान को नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि गिरफ़्तार कर लिया जाए, और बिल्कुल उसी तरह जिस तरह उन्हें नाअहल किया गया, उसी अंदाज में इमरान खान को भी नाअहल किया जाए, पार्टी क़यादत से अलग किया जाए, और फिर सेकंड टियर, थर्ड टियर और ख़ुसूसी तौर पर वो तमाम लोग जो इन लाइन हैं इमरान खान के बाद, उनको एक्टिव कर दिया जाए। दोनों पार्टीज़ में सिचुएशंस के अंदर बहुत ज़्यादा फ़र्क है। नवाज शरीफ के ऊपर जो केसेस थे वो पाकिस्तान में बनाए नहीं गए, बल्कि रिकॉर्ड के ऊपर पनामा पेपर्स की शक्ल में आए, और फिर ऑब्वियसली केसेस चले जिसकी बुनियाद के ऊपर नवाज शरीफ को जो है वो नाअहल किया गया, पार्टी की सदारत से अलग किया गया। इमरान खान का केस बिल्कुल डिफरेंट है। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के जिन हालात में उन्हें घर भेजा गया, वो पॉपुलर लीडर नहीं थे। माजी में शायद हो सकता है जब दो ख़ानदान थे और एक ख़ानदान की ज़िद में दूसरा ख़ानदान आता है, एक को घर भेजा जाता है, दूसरा फिर इक़्तिदार में आ जाता है, यानी म्यूज़िकल चेयर हो रहा था। नवाज शरीफ साहब कि वो शोहरत या वो पॉपुलैरिटी नहीं थी जो आज इमरान खान की है। पाकिस्तान की इन 75 बरसों के अंदर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बाद कोई एक ऐसा लीडर नहीं आया जिसने कौम को सीधा रास्ता दिखाने के लिए, और जिसके ऊपर करप्शन के इल्ज़ामात ना हो। खान साहब वाहिद वो शख्सियत है जिन पे करप्शन का कोई इल्ज़ाम नहीं है। उनके घर के अंदर क्या होता है, उनकी सियासत कैसी है, उनके दोस्त कौन से हैं, बल्कि इमरान खान की वो ज़ात है जिसे इस्तेमाल किया गया उनके दोस्तों की तरफ से, इस्तेमाल किया गया सियासत को बुनियाद बनाकर फ़ायदे हासिल किए दोस्तों ने। इमरान खान ने कभी कोई फ़ायदा इस तरह हासिल नहीं किया जैसा नवाज शरीफ साहब करते रहे या बाकी लोग करते रहे, अपनी पोजीशन का इस्तेमाल करते रहे। अब एक साजिश तैयार हो रही है। मैं जल्दी से सवाल की तरफ आता हूँ ताकि हम आगे बढ़ सकें बाकी सवालों की तरफ भी। अब एक साजिश तैयार की गई, और इस साजिश के तहत नाअहली नंबर 1 थी, और फिर इक्वल ग्राउंड, जो लेवल ग्राउंड फील्ड जिसका वो अक्सर जिक्र करते हैं, वो प्रोवाइड की जाए, जिस पर बाकायदा तौर पर इनकार हो गया। अब इनकार होने के बाद जवेद लतीफ़ साहब को मैदान में उतारा गया है। इस पर मैंने लैला से भी बात की है। जवेद लतीफ़ साहब आकर इदारों पर चीख रहे हैं, और वो ये कहते हैं कि हम देखेंगे सितंबर में नवाज शरीफ पाकिस्तान आएगा और कौन रोकता है। देखिए, ये इतना आसान नहीं होगा। आपको अपने आप को अदालतों के सामने सरेंडर करना पड़ेगा, और इसमें एक पहलू ये भी है, इस पे उन्होंने शायद एक ट्वीट भी किया अज़हर सदीक़ साहब ने, और उनकी अपनी मालूमात होगी कि शायद बरतानिया से उन्हें किक आउट कर दिया जाएगा नवाज शरीफ साहब को, और उसके ऊपर एक अपील का प्रोसेस है, और अपील के प्रोसेस में मज़ीद दोबारा कोई फ़ैसला अगर आ जाएगा तो वो इसको बुनियाद बनाकर पाकिस्तान जाएंगे, यानी पॉलिटिकली सिचुएशन को इस्तेमाल करते हुए कहेंगे, देखा हम पाकिस्तान में आवाम की खिदमत के लिए वापस आ गए। और नवाज शरीफ साहब को इनकार हुआ, जवेद लतीफ़ साहब एक्टिव हो गए और इदारों को चैलेंज कर रहे हैं, पाकिस्तान की अदालतों को चैलेंज कर रहे हैं, आइनी हदूद का वो विरद करते हुए नज़र आते हैं। जबकि माजी में इन तमाम जमातों ने और ख़ुसूसन नवाज शरीफ साहब ने कितना आइन को के बारे में बात की, आइन की पासदारी की, अदालतों का एहतराम किया, पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से किस तरह का इनका सलूक रहा, ये कोई छुपी हुई बातें नहीं हैं। अब इनकार होने के बाद मरीम नवाज़ को खामोश करवाया गया है, और नवाज शरीफ साहब एक डील लेने की कोशिश कर रहे हैं। चूँकि याद रखें, अगर नवाज शरीफ अब पाकिस्तान नहीं आए, जो कि नहीं आना,
اس وقت تک جب تک ان کے حالات قابو میں نہیں آتے، شہباز شریف صاحب ان کے لیے ڈیل لینے میں کامیاب نہیں ہوتے۔ اب لوگوں کو سمجھ آنا شروع ہو گیا، یہ ڈیل نواز شریف کے لیے نہیں تھی، یہ شہباز شریف کے لیے تھی، اور شہباز شریف صاحب نے اعلی کار بن گئے کچھ طاقتوں کا، اور وہ طاقتیں انہوں نے انہیں قائل کیا کہ تمہارے کیسز ختم ہو جائیں گے، تم اس پوزیشن میں ہو کہ نیب کو ختم کر دو، اڑا کے رکھ دو، ملک کے وزیر اعظم بن جاؤ گے، تمہارے پاس اختیار ہوگا جیسے مرضی استعمال کرنا۔ تو اب یہ اختیارات استعمال کرنے کی ایک طرف تو کہانی ہے ہی، لیکن شہباز شریف صاحب کسی صورت بھی ڈیل لینے میں کامیاب نہ ہوئے، نہ ہوں گے، اور اگر کوئی امید لگا کر بیٹھا ہوا ہے شہباز شریف سے، تو میرا خیال ہے کہ نواز شریف کو دوبارہ اپنی پارٹی کے اندر کوئی نئی قیادت تلاش کرنی چاہیے جو ان کا کیس لڑ سکے۔ آپ کو یاد ہوگا اسحاق ڈار صاحب نے بھی کہا تھا کہ میں بہت جلدی پاکستان ہوں گا، اکانومی کو سہارا دینے کے لیے، کہاں گئے؟ لاپتہ، نہیں جا سکے کیونکہ ڈیل نہیں ہوئی تھی۔ اور مریم بھی خاموش اسی حوالے سے ہیں کہ ایک ڈیل کی تلاش ہے، اور جتنے مرضی آپ یہ ریفرنسز فائل کریں توشہ خانہ اور اس سے جڑے ہوئے مزید کیسز بھی، عمران خان کو نااہل نہیں کیا جا سکتا۔ ویورز آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ایک انٹرویو بھی ہوا ہے خان صاحب کا، اور اس انٹرویو کے مطابق تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے شہباز گل کو۔ یہ بہت ہی خطرناک بات ہے، اور اس کے اوپر باقاعدہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، کیونکہ اگر خان صاحب نے اپنے انٹرویو میں کہہ دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ طاقتیں ایسی موجود تھی جنہوں نے شہباز گل کو تشدد کا نشانہ بنایا، اور تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد اب ان طاقتوں کی یہ کوشش ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف شہباز گل کو استعمال کریں، اور استعمال کرنے کے لیے انہوں نے مار پیٹ کا سہارا لیا، مارتے ہیں، سوال کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ عمران خان کھاتا کیا ہے، کہاں رہتا ہے، اس کا وقت کن لوگوں کے ساتھ گزرتا ہے، عادات کیسی ہیں، کس کے ساتھ بیٹھتا ہے، گھر کا ماحول کیسا ہے، اس قسم کے سوالات کیے جا رہے ہیں۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، خان صاحب نے اپنے انٹرویو کے اندر یہ تمام انکشافات کیے، اور شہباز گل کو کپڑے اتار کر مارنا، برہنہ کر مارنا، اس کی باقاعدہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اور اگر ایسا ہوا ہے تو عدالتیں موجود ہیں اس معاملے کو ان کے وکلا پاکستان کی عدالتوں کے سامنے اٹھائیں، جب یہ سوال اٹھے اس پہ پوچھا جائے، کہا جائے کہ یہ سب کچھ ہوا، میڈیکل رپورٹس کیا کہتی ہیں۔ اور پھر سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ایک ٹگ آف وار ہمیں نظر آ رہی ہے، پنجاب حکومت چاہتی ہے، اور یہ ان کا حق ہے، چونکہ انہیں وفاق کے اوپر یقین نہیں ہے کہ پمس کے اندر علاج کروانے کے لیے لے جایا جائے گا، میڈیکل جو ہونا ہے، دوسری طرف کہا جا رہا ہے کہ شاید انہیں پنڈی کے کسی ہسپتال میں لے جایا جائے، اس کے اوپر بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید اڈیالہ جیل سے کہیں اور انہیں منتقل کر دیا گیا ہے۔ اب شہباز گل کے حوالے سے خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ جو ظلم ہوا وہ درست نہیں۔ شہباز گل کو کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے خلاف بیان دو، شہباز گل کو کپڑے اتار کر مارا گیا، یہ شرمناک ہے، ہر سوال شہباز گل کو مار کے پوچھا جاتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ مناسب رویہ نہیں ہے، اس کی باقاعدہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ خان صاحب نے پاکستان کی فوج کے حوالے سے بھی ایک بات کہی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری آرمی چیف سے اب کوئی بات نہیں ہو رہی، میری کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ سے حالات خراب نہیں تھے ہوئے، ہماری طاقت یہی تھی کہ ہم ایک پیج پر تھے۔ یعنی خان صاحب نے اپنے ماضی کے دنوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ فوج اور ہم میں کبھی کوئی اختلاف نہیں رہا تھا، اور یہی ہماری کامیابی کی وجہ تھی، لیکن بعد میں جو کچھ ہوا وہ قوم کے سامنے ہے، اور کچھ طاقتیں ایسی موجود ہیں جو عمران خان کو لڑانا چاہتی ہیں۔ اب ایک اور بھی سوال مجھ سے یہ کیا گیا ہے کہ یہ نواز شریف صاحب کتنے دنوں بعد پاکستان جائیں گے، اور اگر نہیں جاتے تو مریم نواز کا کیا مستقبل ہے؟ دیکھیں، مریم نواز کا مستقبل وہی ہے جو نواز شریف کا ہے۔ میری کچھ دن پہلے اٹارنی جنرل پاکستان اشتر الصاف صاحب سے بات ہوئی تھی، تو انہوں نے مجھے ایک بات کہی کہ ہم اپنا کیس لڑیں گے، چونکہ اشتر صاحب کا تعلق نون لیگ کے بہت ہی قریبی رہے، ان کے کیسز کو لڑنا اوبویسلی، تو انہوں نے یہ بات کہی کہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم عدالت سے ریلیف لینے میں کامیاب ہو جائیں گے مریم کی حد تک، اور اس کو بطور نظیر ہم نواز شریف کے کیس میں استعمال کریں گے۔ لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے تو بہت ہی تیزی کے ساتھ جو ہیں وہ کیسز چل رہے تھے مریم نواز کے، لیکن ایک دم سے کیسز میں خاموشی آ گئی، اور کیسز کی جو سپیڈ تھی وہ کہیں رک گئی ہے، اور یہی وہ خاموشی ہے جس میں کہیں نہ کہیں گیم جو ہے وہ سیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو مریم نواز کا مستقبل جو ہے وہ ان کو ریوزٹ کرنا چاہیے، اپنے سیاست کو ریوزٹ کرنا چاہیے، کیونکہ ان کے اوپر بہت سارا بیگیج ہے۔
یہ جو بیگیج ہے نا یہ ان کا پیچھا نہیں چھوڑا. جب تک بیگیج پیچھا نہیں چھوڑے گا مریم نواز کی سیاست جو ہے وہ آگے نہیں چل سکے گی. میں نے پہلے بھی کہا تھا, آج بھی میں اس پہ قائم ہوں کہ انہیں اپنے آپ کو نواز شریف کے بیانی سے الگ کرنا پڑے گا ایک نئی سیاست میں اپنا مقام بنانے کے لیے. اگر وہ اسی بیانی کو لے کر چلتی رہی تو شاید ان کے لیے مشکل ہو جائے گا, کیونکہ پاکستان کی قوم اب یہ جو 75 سالوں کا میں نے کل بھی ذکر کیا تھا اپنے پروگرام میں کہ ایک پلان, وہ ووٹر, وہ نوجوان جو آج سے 26 سال پہلے 5 سال کا تھا, 8 سال کا تھا یا 12 سال کا تھا, آج وہ فل فلیجڈ ووٹر بن گیا ہے عمران خان کا. اور ایک بہت ہی حیرانگی کی بات مجھے کسی نے بتائی کہ مال روڈ 14 اگست کو کی رات کو بالکل خالی تھا. ہم نے لاہور میں دیکھا وہ نوجوان کہاں پہ تھے, وہ جلسے کے اندر موجود تھے. لاہور قلعہ تھا نواز شریف کا, اب یہ قلعہ ان سے چھین لیا گیا ہے. اور اوبیسلی آپ جب نیلسن منڈیلا بن کر باہر بیٹھیں گے تو پھر حالات تو اسی طرح کے ہوں گے. پھر جی آج کا شو تھا, اظہر صدیق صاحب کے سوالات کا جواب میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. بہت جلدی وہ آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے انشاءاللہ. میری 1-2 اور سیٹنگز جو ہیں اسی پلیٹ فارم پہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.